बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 3 अहम इशूज़ के हवाले से। आप जानते हैं कि आज बिलावल ज़रदारी कोयटा गए थे और मुस्लिम लीग नून को बड़ा धचका पहुंचा है। उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। कैसे मुस्लिम लीग नून की जो लड़ाई है वो इस हद तक चली गई है कि मुस्लिम लीग नून के 2 धड़े दफ्तर पर कब्ज़ा करने के लिए, मुस्लिम लीग नून के दफ्तर पर कब्ज़ा करने के लिए आपस में लड़े और फिर एक धड़े ने कब्ज़ा कर लिया। और साथ हम बात करेंगे जो जहांगीर तरीन का मामला है, वो मामला अब जो जहांगीर तरीन है वो कैसे इमरान खान के सामने झुक गए हैं और आज लोधरा में एक कन्वेंशन था, उसे ख़िताब किया है। आप जानते हैं जहांगीर तरीन का मामला उसी दिन ख़त्म हो गया था, नज़ीर चौहान को गिरफ़्तार किया गया, लेकिन कोई भी जहांगीर तरीन के ग्रुप का शख्स नहीं गया और उसने जाकर जो मामला था नज़ीर चौहान का उसके ऊपर नहीं बोला। ना किसी ने जाकर जेल में मुलाकात की, ना किसी ने उनके साथ हॉस्पिटल में मुलाकात की, और वो इस सारे के सारे मामले पर पहले अकेले कानूनी जंग लड़ते रहे। फिर उसके बाद उन्होंने माजरत कर ली, अपने बयानात वापस ले लिए और एक बात साबित हो गई कि नज़ीर चौहान ने जो इल्ज़ामात लगाए थे शहजाद अकबर पर, वो सारे के सारे झूठे थे और वो थे सियासी इख्तलाफात थे और सियासी जो मसाइल थे उनकी बुनियाद पर वो हमला किया गया था शहजाद अकबर के अकायद पर या उनके दीन और मज़हब पर, और जिसके ऊपर तनकीद भी की गई थी। और बाद में नज़ीर चौहान ने उस मामले पर माजरत कर ली और अपनी गलती तस्लीम की कि वो इल्ज़ाम गलत था। आप ये भी जानते हैं कि जब वो जेल से बाहर आते हैं तो आकर वो जहांगीर तरीन से ये कहते हैं कि आपको थोड़ी सी कोई शर्म होती, हया होती तो आप ऐसा ना करते। आपने अपने केसेस के लिए मुझे इस्तेमाल किया और इस्तेमाल करने के बाद आपने टिश्यू की तरह मुझे फेंक दिया। मुझसे आप इल्ज़ामात लगवाते रहे, मुझसे आप सारी बातें कहलवाते रहे, लेकिन हकीकत ये है कि आपने मेरे ख़िलाफ़ जो केस था उसमें ना मेरा साथ दिया, ना आपने मेरे बच्चों को रेस्क्यू किया, ना आप मेरे बच्चों के पास चल कर गए, ना आपने एक दफ़ा फ़ोन कॉल की। मैं हॉस्पिटल में था जिस पर आप मुझसे इल्ज़ामात लगवा रहे थे शहजाद अकबर। सबसे पहले शहजाद अकबर आते हैं, शहजाद अकबर आकर मुझसे मुआफ़ी मेरी इयादत करते हैं और मेरी मुआफ़ी तस्लीम करते हैं, मेरी माजरत एक्सेप्ट करते हैं। और आप लोगों ने क्या किया, ना ही कोई मेरे हक़ में बयान दिया, ना ही मुझे जेल में मिलने आए, ना ही मेरी पेशी पर आए और ना ही मुझे हॉस्पिटल में मेरी इयादत के लिए आए। आप कैसे कह सकते हैं कि आप मेरे खैर ख़्वाह थे? आपने तो सिर्फ़ अपने केसेस के लिए मुझे इस्तेमाल किया। अब जब ये सारा मामला हुआ, क्योंकि जहांगीर तरीन उन दिनों अपने मामलात, जहांगीर तरीन को अपनी गलती नज़र आ गई थी। जहांगीर तरीन को ये भी लग गया था कि जो उसने रियासत पाकिस्तान या अवाम पाकिस्तान के साथ ज़्यादती की है, चीनी माफिया का जो ना सिर्फ वो चीनी माफिया के बड़े डॉन थे बल्कि उन्होंने रियासत के साथ और रियासत के अवाम के साथ उनको नुकसान पहुंचाया, मसनूई किल्लत की, रेट बढ़ाए, मार्केट से चीनी उठवाई, एक्सपोर्ट के नाम पर रियासत के पैसे को लूटा, सब्सिडी ली, कई मसाइल थे, सारे के सारे आप जानते हैं। अब उस पर जो जहांगीर तरीन है वो अपनी गलती मान चुके हैं और उनको ये भी समझ आ गई है कि इमरान खान को वो ब्लैकमेल नहीं कर सकते। कुछ भी हो जाए, इमरान खान इनके हाथ से ब्लैकमेल होने वाले नहीं हैं। यही वजह है कि क्योंकि इमरान खान ब्लैकमेल होने वाले नहीं थे, इमरान खान उनके सामने नहीं झुके। इमरान खान ने कहा सारे ले जाओ, जिनको लेकर आए थे सारे ले जाओ, मुझे कोई परवाह नहीं है। लेकिन जो चीनी रिपोर्ट, शुगर कमीशन की रिपोर्ट मेरे सामने आ गई है, उसकी 5 उंगलियां जहांगीर तरीन की तरफ हैं। इस वजह से मैं मुआफ़ नहीं करूंगा। और जो इमरान खान है उन्होंने माफ़ नहीं किया। जहांगीर तरीन पहले ब्लैकमेल करते रहे, प्रेशराइज़ करते रहे, जब उसमें नाकाम हुए तो फिर जहांगीर तरीन चले जाते हैं पीर पगाड़ा के पास। वहाँ जाकर वो 1 हफ़्ता मिन्नत तरला करते हैं और वो सिंध और कराची में बैठे रहते हैं। और उसके बाद जब वो कहते हैं कि मेरे ख़िलाफ़ जो केसेस हैं उनको कानून के मुताबिक देखें, लेकिन मैंने जो इमरान खान के ख़िलाफ़ बगावत की थी, मैं अब इस सारे मामले से पीछे हटूँगा। और यही वजह है कि वो नज़ीर चौहान के मामले पर भी उनको समझ आ गई थी और वो अपने आप को बचाना चाहते थे। आज लोधरा में एक कन्वेंशन हुआ है, वहाँ पर जहांगीर तरीन ख़िताब करते हैं और जहांगीर तरीन कहते हैं कि मैं इमरान खान के साथ हूँ, लेकिन जो कानूनी केसेस थे मेरे ख़िलाफ़ वो झूठे थे और गलत बयानी पर मबनी थे और मुझे सियासी इंतकाम का निशाना बनाया कुछ लोगों ने जो इस्लामाबाद में बैठे। इमरान खान की बात नहीं करते, वो कहते हैं कुछ लोग जो इस्लामाबाद में बैठे हैं उन्होंने मुझे निशाना बनाया। इस वजह से मैं अब इस सारे के सारे मामले में अलग हूँ और मैं अब इनका साथ मैं अब बगावत नहीं करवाऊँगा और मैं अब इमरान खान के साथ हूँ और मैं इमरान खान के शाना बशाना चलूँगा। ये हकीकत है
کہ عمران خان کو کوئی بلیک میل نہیں کر سکتا، اور آپ نے اس کا نتیجہ دیکھ لیا ہوگا جب پنجاب میں عثمان بزدار کو لایا گیا، جب آزاد کشمیر میں ابھی ایک نیازی صاحب کو لایا گیا، یا خیبر پختونخوا میں جو وزیر اعلیٰ جن کو لایا گیا تھا، تو ہر کسی نے دیکھ لیا کہ بڑے بڑے مافیا تھے یا بڑے بڑے طاقتور لوگ تھے، اور بڑے بڑے لوگوں کے پیچھے بڑے طاقتور لوگ موجود تھے۔ اس کے باوجود عمران خان نے وہ کیا جو ان کو بہتر لگا، اور ان کی نظر میں وہ ریاست کے لیے بہتر تھا، اس وجہ سے وہ بلیک میل نہیں ہوئے۔ دوسری طرف مسلم لیگ نون کو جو آج ایک اور ان کے اختلافات کھل کر سامنے آ گئے ہیں، یہ مسلم لیگ نون سندھ کا جو قیادت ہے اس میں شدید آپس میں اختلافات آ چکے ہیں، اور اب مسلم لیگ ہاؤس کراچی پر ایک دھڑے نے قبضہ کر لیا ہے، اور دوسرے دھڑے نے جب ان پر حملہ کیا یا قبضہ کرنے کی کوشش کی تو وہاں پر ان کی ہاتھا پائی بھی ہوئی، گالم گلوچ بھی ہوئی، اور پوسٹر پھاڑ دیے قیادت کے، اور پوسٹر پھاڑ کے پھینک دیے۔ یہ کنٹونمنٹ الیکشن کی ٹکٹس کی تقسیم کے خلاف یہ وہاں پر ایک جو بڑے جو مافیاز ہیں، اس میں مفتاح اسماعیل ہے یا باقی لوگ ہیں، ان کے اور دوسرا جو گروپ ہے ان کے درمیان لڑائی ہوتی ہے۔ لیگی کارکنان نے مفتاح اسماعیل اور شاہ محمد شاہ کے خلاف نعرے لگائے، مسلم لیگ جو ہاؤس کے باہر مشتعل کارکنان نے قیادت کے پوسٹر پھاڑ دیے اور دروازے تک توڑ دیے۔ کارکنان نے کہا سندھ کنٹونمنٹ سے متعلق جو کمیٹی کے فیصلے وہ ہم نہیں مانتے، اور کنٹونمنٹ بورڈز کے الیکشن کے لیے ٹکٹس کی جو بندر بانٹ ہے وہ منظور نہیں ہے۔ پیسے لے کر ٹکٹس جاری کیے گئے، مفتاح اسماعیل نے پیسے لیے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مفتاح اسماعیل نون لیگ کا دشمن ہے، ہم مفتاح اسماعیل کو تسلیم نہیں کریں گے۔ کارکنان نے مطالبہ کیا کہ نون لیگ کی جو اعلیٰ قیادت ہے شہباز شریف، وہ فوری مداخلت کر کے اور قیادت شفاف کمیٹی تشکیل دے کر ٹکٹس تقسیم کرے۔ انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو مفتاح اسماعیل، آپ جانتے ہیں مفتاح اسماعیل مریم نواز کے خاص لوگوں میں ہیں، اے ٹی ایم بھی کہا جاتا ہے مریم نواز کی، اور وہ مریم نواز گروپ کے اہم آدمی ہیں۔ یہ بیسیکلی شہباز شریف گروپ تھا جنہوں نے آج مسلم لیگ ہاؤس پر قبضہ کیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ جس طریقے سے یہ سارے معاملے کو خراب کر رہے ہیں یا جس طریقے سے یہ اپنی سیاست چمکا رہے ہیں، ہم ان کو معاف نہیں کریں گے، اور اب ہم ان کا مزید ساتھ نہیں دے سکتے۔ ہم وہ کریں گے جو ہمیں بہتر لگے گا، ہم وہ کریں گے جو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے لیے بہتر ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ سارے جہان نے دیکھا کہ کیسے مسلم لیگ نون کے دو دھڑے آپس میں لڑے، اور دونوں دھڑوں نے قبضہ کیا آفس پر، اور پھر وہاں پر جو سینئر قیادت ہے ان کی طرف سے ان کو کالز آئیں، اور پھر معاملہ رفع دفع کروانے کی کوشش کی گئی، اور ابھی تک ان کی بیٹھک چل رہی ہے، اور ابھی تک ڈیسائیڈ نہیں ہوا کہ کیا جنہوں نے قبضہ کیا ان کے خلاف کیا کارروائی ہوگی، یا جو دوسرا معاملہ ہے اس پر آگے کیا ہوگا۔ یہ ساری کی ساری چیزیں اب جو ان کا کل کی پریس کانفرنس ہے اس میں پتہ چلے گا کہ مفتاح اسماعیل اب کیا جو بہانہ لے کر آتے ہیں اور کیسے اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔ بلاول زرداری آج کوئٹہ گئے ہوئے تھے، اور مسلم لیگ نون کے دو بڑے جو رہنما تھے بلوچستان سے، اور میں سمجھتا ہوں ان دونوں رہنماؤں کے پاکستان پیپلز پارٹی جو جوائن کرنے کے بعد مسلم لیگ نون کا بلوچستان سے بھی صفایا ہو گیا ہے۔ نواب ثناء اللہ زہری اور سابق گورنر بلوچستان عبدالقادر بلوچ دونوں نے آج مسلم لیگ نون کو باضابطہ طور پر چھوڑ کر پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ یہ دونوں، ان کی طرف سے پہلے بیان بھی آ چکا تھا، اور ان دونوں نے کوشش بھی کی پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بننے کے لیے، لیکن جب ان کو یہ نظر آ گیا کہ مستقبل میں کوئی بڑا ان کو عہدہ نہیں مل سکتا، اور انہوں نے دیکھا کشمیر میں بھی، پنجاب میں بھی، خیبر پختونخوا میں بھی، اور یہ اس بات پر آ گئے کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ پر ایم پی تو بن جائیں گے، لیکن ہمیں نہ کوئی دوبارہ وزیر اعلیٰ بنانے لگا ہے، نہ کوئی گورنر بنانے لگا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اب سہارا لیا پاکستان پیپلز پارٹی کا۔ آج جلسہ تھا، اور وہ جلسہ اسپیسیفک اسی معاملے پر تھا کہ جو پورا گروپ تھا عبدالقادر بلوچ کا اور ثناء اللہ زہری کا، انہوں نے آج اعلان کیا ہے کہ وہ آصف زرداری کی ٹیم کا حصہ ہیں، نہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دیں گے، نہ وہ مسلم لیگ نون کا ساتھ دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ بلاول زرداری ذوالفقار علی بھٹو کے نواسے ہیں، توقع ہے جو نواز شریف نے ہمارے ساتھ کیا ہے وہ آپ نہیں کریں گے، اور نواز شریف نے جس طریقے سے ہمیں استعمال کیا، نواز شریف نے ہم سے نعرے لگوائے، نواز شریف نے ہمارا جو حلقہ ہے، ہمارے جو احباب ہیں، ہمارے جو کارکنان ہیں، ان کو استعمال کیا، اور استعمال کرنے کے بعد ہمیں کچھ نہیں ملا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے نواز شریف سے کہا تھا ہمیں پنجاب سے کچھ عزت نہیں چاہیے، ہمیں پنجاب والی عزت نہیں دے سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ اب ہم سندھ کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور جو سندھ کی قیادت ہے اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت ہے، وہ ہمیں انصاف دے گی، وہ ہمیں عزت دے گی۔
ہمارا جو مقام ہے وہ ہمیں دے گی۔ اچھا، یہ وہ جو پی ڈی ایم کا جلسہ تھا جس میں اصل میں لڑائی شروع ہوئی تھی، اس پی ڈی ایم میں پاکستان پیپلز پارٹی بھی شامل تھی، بلاول زرداری بھی تھے۔ آج اسی بلاول زرداری کے ساتھ کھڑے ہو کر یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پاکستان تحریک انصاف میں نہیں جانا، ہمیں بہت زیادہ اپروچ کیا گیا لیکن ہم پاکستان تحریک انصاف میں نہیں جائیں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت وہی جوائن کرے گا سندھ سے باہر، جس کو پتہ ہے کہ اب اس کی نون لیگ ویسے ختم ہوتی جا رہی ہے ان علاقوں میں، اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس گنجائش نہیں ہے ان کو اب جو وہاں پر ان کو رکھا جائے یا ان کو اپنے ساتھ شامل کیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ایڈجسٹ نہیں کر سکتے تھے۔ انہوں نے 3-4 مہینے سے پہلے زبانی پھر انہوں نے ایک اجلاس کیا اور کہتے رہے کہ ہم مسلم لیگ نون کو جو چھوڑ چکے ہیں یا مسلم لیگ نون سے بغاوت کا اعلان کرتے رہے، لیکن آج آ کے باضابطہ بلاول زرداری کے سامنے انہوں نے اعلان کیا اور پاکستان پیپلز پارٹی کو جوائن کیا۔ اب دیکھتے ہیں، مسلم لیگ نون ابھی تک خاموش ہے سارے معاملے پر، اور مسلم لیگ نون کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئی۔ کیا معاملہ ہے، مسلم لیگ نون کا کیا ری ایکشن آتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔